said to the Lord, to be grieved. The Christian is a dream, a silly and me. Ballo look at the sun, the poor boy. Sabbath, June, Dwaga Sutra. You come to Ball, Dwaga Sutra. जैसा कि आप जानते हैं आज ईद उल फित्र का दिन है मैं अपने आज के एक तजुर्बे से अपनी बात शुरू करना चाहता हूँ आज सुबह अपने रूटीन के मुताबिक मैं ऑफिस के बाहर बालकनी में बैठा हुआ था तो सुबह सवेरे का उठा सूरज निकल रहा था चारों भरे भरे पेड़ थे चिड़िया उड़ रही थी खुला आसमान सामने था हवाएं चल रही थी यानी पूरा नेचर मेरे सामने था नेचर को देख कर अजीब किस्म का इंस्पिरेशन होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन की ग्लोरी को अजीब तरीके से आप महसूस करते हैं बहुत ही हाई लेवल पर तो मैं इन सब ख्यालात में डूबा हुआ था फिर उसी बीच में अचानक मुझे एक बात याद आई आप जानते हैं कि दिल्ली में पहले मुगल रूल करते थे दिल्ली में और इंडिया के बड़े एरिया में फिर यहाँ पर ब्रिटिशर्स आए और मुगल रूल खत्म हो गया तो उस पर बहुत से मुसलमानों ने मशिया लिखा एक शायर ने एक नज लिखी थी तो उस वक्त मुझे शायर का एक मिसरा याद आया यानी उसने दिल्ली की बर्बादी का जिक्र करते हुए लिखा था दिल्ली की बर्बादी इस बात के कहने को कहां से जिगर आए इस बात के कहने को कहां से जिगर आए दिल्ली की जो बर्बादी हुई है उस कार्य के लिए मेरे डिक्शनरी में वर्ड्स नहीं अल्फाज नहीं फिर मैं सुना तो सोचा तो यही बात मुसलमान बार बार इसी किस्म की कहते रहे मसलन जब अंदरूस की हुकूमत खत्म हुई गर्नाटक तो उस वक्त کے بارے میں اقبال نے لکھا ہے آسمان نے دولت غرناطہ جب برباد کی ابن بدلو کے دل ناشاد نے فریاد کی تو جب بھی کوئی جیسے ترکوں کی خلافت ختم ہوئی اس پر بہت کچھ لکھا گیا ایسے دیکھیں تیرہویں صدی میں جب تاتاری مسلم دنیا میں داخل ہوئے انہوں نے سمرقند سے حلب تک بہت زیادہ نقصان پہنچایا اور عباسی سلطنت ختم ہو گئی تو اس وقت مشہور مورخ ابن کثیر ابن اسیر زندہ تھا ابن اسیر ابن کثیر نے ابن اسیر علیف سے وہ زندہ تھا تو اس نے اپنی کتاب میں الکامل فی التاریخ میں اس کا ذکر کیا ہے اس میں وہ لکھتا ہے کہ اتنی بڑی تباہی کبھی کسی قوم کو پیش نہیں آئی
کے جو الفاظ ہیں وہ آپ سنیے. وَلَقَدْ بُلِيَ الْإِسْلَامُ وَالْمُسْلِمُونَ فِي هَذِهِ الْمُدَّةِ بِمَصَائِبٍ لَمْ يُبْتَلَ بِهَا أَحَدٌ مِّنَ الْأُمَمِ. یعنی مطلب غدادا کی سلطنت جب مسلم سلطنت ختم ہوئی تو اتنی بڑی مصیبت پیش آئی مسلمانوں کو جو کبھی کسی قوم کو پیش نہیں آئی. تو میں یہ سوچ رہا تھا تو اچانک ایک جیسے ڈبا گر پڑا, ایک ڈبا, ایک دھماکہ. میں سوچنے لگا کہ اس ساری تاریخ نے مسلمان اپنی کسی سلطنت کا مرضیا لکھ رہے ہیں. یعنی منفی نیوز, نگیٹو نیوز پر وہ فریاد کرتے رہے ہیں. لیکن یہاں جو پازیٹیو نیوز ہیں, مائنڈ باگلنگ نیوز, وہ ان کو نہیں ملی, اس کا ذکر نہیں کیا انہوں نے. تو میں سوچا کہ یہ جو اندرست سلطنت نے مسلمان نے کھویا, عباسی سلطنت نے کھویا, مغل سلطنت نے کھویا, اس طرح کے جو کھونے کے واقعات ہیں, لاس کے واقعات ہیں, اس سے بہت ہی زیادہ بلڈن ٹرین سے بھی زیادہ بڑے واقعات ہوا جو ہر وقت مل رہے ہیں آپ کو. جب سورج صبح کو نکلتا ہے تو تمام سلطنتوں کی بربادی سے بڑی چیز دیتا ہے آپ کو. سورج کی روشنی کا کوئی بدل نہیں, ہوائیں چلتی ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ درختوں میں فوٹوسنتھسس کا ایک عمل چلتا ہے جس میں آکسیجن تیار ہوتا ہے, ہوائیں آکسیجن کو پھیلاتی ہیں. تو یہ کون سی اتنا بڑا واقعہ ہے کہ اس کے مقابلے میں سب بالکل تچھ ہے, کچھ بھی نہیں. جب زمین سے فوڈ نکلتا ہے آپ کے لیے غذا, کتنا بڑا واقعہ ہوتا ہے. جب ہائیڈروجن آکسیجن مل کر پمپ پانی بنتا ہے اور آسمان سے برستا ہے, کتنا بڑا واقعہ ہوتا ہے. تو چاروں طرف اللہ کی تخلیق کے عظیم واقعات بکھرے ہوئے ہیں. یعنی نیوز آئٹم اتنے زیادہ ہیں, اتنے زیادہ ہیں کہ ان کی گنتی نہیں کر سکتی. اور ہمارے جو لکھنے اور بولنے والے لوگ ہیں وہ حکومتوں کے جانے پر برسے لکھ رہے ہیں, آج بھی اسی میں جیتے ہیں, آج بھی اسی میں جیتے ہیں, اور اسی کو واپس لینے کی لڑائیاں کر رہے ہیں. یعنی جو چھوٹا سا لاس ہوا اس کو ریگین کرنے کے لیے لڑائیاں, اور جو اس سے بےشمار گنا زیادہ بڑی چیزیں ملی ہوئی ہیں, اللہ کی نعمتیں, اس کا شکر نہیں. اسی لیے قرآن میں سب سے پہلی آیت ہے الحمدللہ رب العالمین. یعنی اگر آپ یہ جان لیں کہ اللہ نے کیا کیا نعمتیں آپ کو دے رکھی ہیں, تو آپ سب کچھ بھول جائیں گے, سارا لاس, اور صرف حمد ہی کرتے رہیں گے, نعمتوں کا ذکر ہی کرتے رہیں گے, شکر ہی کرتے رہیں گے. تو پھر میں سوچا کہ عید کا دن ہے, عید کا دن یہ سمبولک سینس میں اسی کو ریمائنڈ کرتا ہے. عید کے دن آپ خوشی مناتے ہیں, کپڑا کھانا وغیرہ کی شکل میں. یہ ریمائنڈر ہے اس بات کا کہ اللہ کی نعمتوں کو دریافت کرو, جو ملا ہوا ہے اس کو دریافت کرو, تو وہ کھوئے ہوئے اس سے بہت ہی زیادہ ہے, بہت ہی زیادہ ہے, بہت ہی زیادہ ہے. تو سچی عید اس کی ہے جو عید کے دن یہ دریافت ہے جو مٹیریل لاس ہم کو ہوا یا ہوتا ہے, وہ تو کچھ بھی نہیں. اللہ کی جو نعمتیں ہیں,
صبح شام برس رہی ہیں, رات دن مل رہی ہیں, وہ تو بہت ہی زیادہ زیادہ ہے. تو اس لحاظ سے میں نے سوچا کہ عید کا دن سچ پوچھے تو شکر کا دن ہے, شکر کا دن ہے. حدیث میں آتا ہے کہ عید کے دن کے بارے میں کہ وہ لیلۃ الجائزہ ہے یا یوم الجائزہ ہے, یعنی انعام کی تقسیم کا دن. عید کے دن فرشتے انعامات بانٹتے ہیں, ریوارڈ بانٹتے ہیں. تو وہ کس زمانے میں, صرف اس زمانے میں نہیں کہ پھر ایک ایک خاص رات آ گئی تو انعام بٹنے لگا, ایک خاص رات آ گئی تو یا دن آ گیا, یا رات ہے دن کے معنی میں, یعنی 24 گھنٹے کے اسپین کے بارے میں. تو وہ 24 گھنٹے آ گیا ہے تو اس میں اپنے آپ یہ سب ہو گیا نہیں. آپ کو چاہیے کہ آپ عید کے دن ڈسکور کریں اس بات کو کہ پولیٹیکل لاس تو نتھنگ ہے, پولیٹیکل لاس تو کچھ بھی نہیں, پولیٹیکل لاس مٹیریل لاس قومی لاس یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اللہ رب العالمین کا عطیات ہیں جو اس کی طرح سے جو عطیات برس رہے ہیں صبح شام, جو لائف سپورٹ سسٹم اس دنیا میں قائم ہمارے لیے, وہ تو بہت ہی زیادہ ہے, بہت ہی زیادہ ہے, بہت ہی زیادہ ہے. تو عید کا دن خوشیوں کا دن اس معنی میں ہے کہ وہ شکر کا دن ہے. اس بات کو دریافت کرنے کا دن ہے کہ لاش تو کچھ بھی نہیں ہے, گین جو ہمیں ہو رہا ہے وہ ہے بہت ہی زیادہ بڑی چیز. عید کے دن آپ جب سوئیاں کھائیں یا اور کوشش کھائیں تو آپ یاد کریں اگر کہ کیسے یہ فوڈ آئٹم بنا, یہ فوڈ آئٹم کیسے بنا. تو سائنسی ریسرچ بتاتی ہے کہ بہت پہلے ہماری یہ زمین ایک آگ کا ٹکڑا تھی, جس لائک اسٹار. پھر یہ ٹھنڈی ہوئی, ایک بہت لمبے پروسیس سے گزر کے وہ ٹھنڈی ہوئی, وہ پلانٹ بنی. پھر اللہ تعالیٰ نے زمین پر بہت دنوں تک بارش برسائی, آکسیجن اور کاربن مل کر پانی بنا, وہ برستے رہے برستے رہے برستے رہے, یہاں تک کہ زمین پر نباتات ہوگی, پھر اینیمل پیدا ہوئے, آخر میں انسان پیدا ہوا. یہ جو فوڈ ہم لیتے ہیں, فوڈ عید کے دن یا کسی اور دن, کھانا یا دودھ یا کوئی بھی فوڈ آئٹم, تو وہ بلین ایئرس پروسیس کے بعد یہ پیدا ہوا ہے ہمارے لیے. تو یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ ہمیں ہر رات بھول جانا چاہیے. تو اگر یہ ہو, اگر یہ اس دن ہمیں یہ دریافت ہو تو کیا ہوگا, جن قوموں سے ہم نفرت کرتے ہیں ان قوموں سے ہم محبت کریں, کہ انہوں نے تو جس کر کے باتیں بتائی ہیں. ان سے محبت کریں, کبھی بھی ان کے خلاف کوئی لڑائی نہ کریں, کبھی بھی ان کے خلاف کوئی وائلنس نہ کریں. ساری دنیا کے لیے ہمارے دل میں صرف محبت ہی محبت ہو, دعائیں صرف دعائیں. تو پھر کیا ہوگا, ساری دنیا سے وائلنس ختم, ساری دنیا سے لڑائی ختم, ساری دنیا سے ہیٹ ختم. تو کتنی بڑی بات ہے یہ. اس بارے میں دیکھیے تو عید کا دن ایک انقلابی دن ہے, ریولیوشنری دن, انقلابی دن ہے. عید کا دن اگر آپ اس کو اس سنس میں لیں کہ یہ یاد دلاتا ہے آپ کو کہ جو کھویا جو
گیا اس کو ختم کیسے کرتے ہو؟ اس سے بلین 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 زیادہ تھی تو ابھی ملی ہوئی آپ کو, تو آپ کیا ہوگا, آپ 100% پازیٹو بن جائیں گے, لوگوں کی ہمدرد بن جائیں گے, آپ کے دل میں شکر شکر ہوگا, آپ کی نیگیٹیوٹی ختم ہو جائے گی, آپ ایک نیا انسان ایمرج کرے گا آپ کے اندر. تو ان سب کو لے کر آپ دیکھیے تو یہ عید کا دن کتنا بڑا دن ہے. یہ ہے وہ سبق جو ہمیں ساری امت مسلمہ کو دینا ہے اور دوسرے انسانوں کو بتانا ہے کہ عید کیا چیز ہے, عید کیا چیز ہے. تو غور کیجئے کہ اگر یہ دریافت ہو جائے, اس قسم کی باتیں جو مسلمان کہتے رہے ہیں, اس فضل کے اس بات کے کہنے کو کہاں سے جگر آئے, اس تباہی کو بتانے کے لیے کہاں سے جگر آئے, اس کے برعکس مبلغ ہو جائے گا اس کا الٹا. تو آپ کے مائنڈ میں شکر کے آئٹم اتنے زیادہ آ جائیں گے, اتنے زیادہ آ جائیں گے, اتنے زیادہ آ جائیں گے, پازیٹیو آئٹم اتنا زیادہ آ جائیں گے کہ آپ محسوس کریں گے کہ دشہری کے تمام جتنے الفاظ شریف ہیں وہ سب تو ناکافی ہیں, میں ایکسپریس نہیں کر سکتا. اب محسوس کریں گے کہ یہ جو شکر کی آئٹم ہیں اتنے زیادہ ہیں کہ میں اس کو انسانی زبان میں ایکسپریس نہیں کر سکتا. سارے ڈکشنری کے الفاظ آپ کو کم ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اب غور کیجئے کہ اگر اس طرح سے آپ عید کا دن پائیں, عید کا دن آپ کے لیے اس معنی میں ایک نئی شخصیت ایمرج کرنے کا دن بن جائے, عید کا دن ایک ایسا دن ہے جب کہ آپ کے اندر ایک نئی شخصیت ایمرج کرنا چاہیے جو پازیٹیوٹی سے بھری ہوئی ہو, شکر سے بھری ہوئی ہو, محبت سے بھری ہوئی ہو, پیسفل آئیڈیا سے بھری ہوئی ہو. تو غور کیجیے کہ اگر عید کا دن آپ کو ایسا انسان بنا دے تو آپ دنیا کے لیے رحمت بن جائے گا, رحمت. آج لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلمان ان کے لیے خطرہ ہیں, کبھی بھی بم مار سکتے ہیں, کبھی بھی جنگ چھیڑ سکتے ہیں, مسلمانوں سے انہیں خطرہ لگا رہتا ہے کہ کب یہ بم مار دیں. لیکن اگر یہ شخصیت یہ جو بجاج کیا عید کا دن آپ کے اندر ایسی شخصیت بنا دے, ایسی پرسنالٹی بنا دے, آپ کو ایسا مسلم بنا دے, تو ایک عجیب ڈفرینٹ واقعہ پیش آئے گا اپنے لیے, آپ کی فیملی کے لیے, آپ کے پڑوس کے لیے, آپ سوسائٹی کے لیے اور ساری دنیا کے لیے. ہر طرف رحمت کا دریا بہے گا, ہر طرف شکر کا دریا بہے گا, ہر طرف پازیٹیوٹی کا دریا بہے گا. تو بجائے اس کے کہ یہ جو شاعر نے کہا کہ اس بات کے کہنے کو کہاں سے جگر آئے, تو آپ کہیں گے خدایا تیز نعمتیں اتنی زیادہ ہیں کہ میرے پاس ورڈس نہیں ہیں, الفاظ نہیں ہیں کہ میں اس کو ایکسپریس کروں. آپ پوری شخصیت الحمدللہ رب العالمین, یہ جو آیت ہے قرآن کی الحمدللہ رب العالمین, اس کی اسپرٹ میں نہا اٹھائی آپ کے لیے الحمدللہ رب العالمین ایک سمندر بن جائے گا, اوشن جو آپ کو پازیٹیوٹی کا غسل دے گا, پازیٹیوٹی کا سمندر.
ابھی میرے پاس ایک کتاب کا مشورہ ہے, تو رمضان کے آخر میں انہوں نے اعتکاف رکھا تھا, 10 دن اعتکاف کیا تھا. اعتکاف شروع کرتے ہوئے میرے پاس ان کا میرے پر ٹیلیفون آیا تھا ابھی اسی مہینے. ان کا کہ میں آج اعتکاف کر رہا ہوں, تو مجھے بتائی کہ اعتکاف کی شرطیں کیا ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ اعتکاف ہوتا ہے صرف ایک مقصد کے لیے, وہ ہے اپنے آپ کو یکسو بنا کر, اپنے آپ کو ڈسٹریکشن سے بچا کر قرآن کا قرآن میں غور فکر کرنا, قرآن کو پڑھنا اور اس میں غور فکر کرنا, قرآن میں قرآن کو ریڈسکور کرنا. تو ابھی ان کا میسج آیا کہ میں میرا اعتکاف پورا ہو گیا, اور اسی اعتداد میں اعتکاف کیا, میں قرآن کو خوب خوب میں غور کیا. تو انہوں نے کہا کہ واقعتاً قرآن سے میں نے ایک عجیب غریب چیزیں پائیں, اور میرے اندر ایک نیا انسان جاگ اٹھا. یہ ایک انسان کی بات نہیں رہے گی, سارے امت مسلموں کی بات بن جائے گی, پھر سارے امت مسلموں کہے گی اس سال کا روزہ ہمارے لیے انقلابی روزہ تھا, اس سال اعتکاف ہمارے لیے انقلابی اعتکاف تھا, اس سال کی تراوی ہمارے انقلابی تراوی تھی. ہم کو ایک نیا فوٹ ملا قرآن سے, ہمارے اندر نئی شخصیت جاگی, نئی ویاپتگی آئی ہمارے اندر. جن انسان سے ہم ہیٹ کرتے تھے, اب اس کے دل ان کے بارے میں ہمارے دل میں محبت ہی محبت ہے. اس سے پہلے ہم سوچتے تھے کہ ہمیں لڑنا مارنا ہے, اب ہمارے سامنے آئے کہ نہیں دعوت دینا ہے, پیسفل دعوت. تو ایک ہی رمضان بلکہ ایک ہی اعتکاف کافی ہے کہ آپ کے اندر اس قسم کا انقلاب آ جائے, ایک نئی شخصیت بن جائے آپ کے اندر. تو یہ میں کہوں گا کہ اس اعتبار سے ہمیں ہر شخص اپنا جائزہ لے, اپنا انٹروسپیکشن کرے, اپنے آپ کو ریڈسکور کرے. تب وہ وقت آئے گا جب آپ بھول جائیں گے اس کی باتیں کرنا, اس بات کے کہنے کو کہاں سے جگر آئے, تب آپ کہیں گے خدا کی نعمتیں اتنی زیادہ ہیں, خدا میں کیسے بیان کروں, میری ڈکشنری میں تو ایسا الفاظ ہی نہیں. ایک نیا انسان بنے گا آپ کے اندر. اس سے پہلے میں آپ کو سنایا تھا میں ایک شعر ایک برٹش شاعر کا, کہ وہ بیٹھا ہوا تھا ڈائننگ ٹیبل پر, کھانے کی میز پر, تو وہاں لوگ کھا رہے تھے, وہ بھی اس میں شریک تھا. تو کھاتے کھاتے ایک آئیڈیا ہے وہ اس کے اندر, کھاتے کھاتے یہ جو میں کھا رہا ہوں یہ سب جو کھا رہے ہیں میں جس میں جا رہا ہے, یہی تو گوشت بن گیا, یہ خون بن گیا, یہ تو بڑی پرساڈی بن گئی. تو کیسا عجیب واقعہ ہے. تو اس نے شعر کہا تھا, اٹ از ویری ہارڈ تھنگ ایز ہارڈ ایز کین بی, واٹ ایور مسٹری از ٹرنس ٹو مسٹری. یہ رمضان کے ہر دن آپ ڈسکور کریں گے, جب آپ بیٹھے گے اعتکاف پر تو آپ سوچیں گے کہ یہ جو میں کھا رہا ہوں پی رہا ہوں میں جس میں جا کر, یہی تو میری پرسنالٹی بن گیا, فلیٹن
سمجھتے ہیں کہ آپ تو آپ کے اندر ایک چشمہ جاری ہو جائے گا اللہ کی شکر کا کہ خدا ہے تو کتنا مہربان ہے کہ یہ مٹی جو ہے زمین اس میں تو نے ایسے ایسے پورا آٹا پیدا کر دیا جس سے میری شخصیت بنے, میرے آنکھ بنے, میرا کان بنے, میرا باڈی بنے, میرا وجود بنے. تو شکر کا سمندر ابل پڑے گا آپ کے اندر. تو بال وقت گزرا لیجیے, اب سے آپ یہ کیجیے جو بات رمضان کے مہینے میں نہ ملی ہو بالفر تو شوال میں اس کو حاصل کیجیے. پھر یہ جو آج دنیا میں تصور بن گیا ہے کہ مسلمان آج کی دنیا میں اثر نہیں بلکہ لائبلٹی ہیں, ہم خود سے اپنے کچھ بھی کہیں کچھ بھی سمجھیں, لیکن دنیا والوں کی نظر میں مسلمان اثر نہیں ہے لائبلٹی. لیکن جب یہ اس قسم کا قرآن, اس قسم کا رمضان آپ کا آپ کی پرسنالٹی بنائے گا تو ایک نیا انسان عمر کرے گا. پھر دنیا کہے گی کہ لو ہم بھی قرآن کو پڑھیں, جس قرآن سے ایسے انسان بنتے ہیں وہ تو ہمیں پڑھ رہا ہے. ساری دنیا کہے گی کہ جس قرآن سے ایسے انسان بنتے ہیں وہ ہمیں ہی پڑھ رہا ہے. جس قرآن سے پازیٹیو تھنکنگ آتی ہے, جس قرآن سے اکنالجمنٹ آتا ہے, جس قرآن سے ہمدردی اور محبت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, جس قرآن سے جو ان کے اندر ریسپانسبلٹی آتی ہے, وہ تو ہمیں پڑھنا ہے. تو ہم کو ہماری زبان میں تو ایک عجیب غریب چیز دنیا میں پیدا ہو جائے گی کہ مسلمان سے لوگ کہیں گے کہ لاؤ ہماری زبان میں ترجمہ کر کے قرآن, تو ہم کو ہمیں پڑھنا ہے اس قرآن کو. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اس معنی میں اسلام کو اختیار کریں اور دنیا کے لیے رحمت ثابت ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.